السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارض فلسطین ہمیں معاف کر دو، ہم وہ نہیں ہیں جن کا آپ انتظار کر رہے ہیں. ہم نہایت ہی منافق بن چکے ہیں اور اسی حال میں رہنا پسند کرتے ہیں. ہمیں معاف کر دینا ارض فلسطین، ہم آپ کی مدد نہیں کر سکتے. افسوس، ہمیں خود پر افسوس ہے.